الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ترجمہ: الحمد للہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے، الرحمن الرحیم جو سب پر مہربان ہے نہایت رحم کرنے والا ہے، مالک یوم الدین بدلے کے دن کا مالک ہے، ایاک نعبد ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما، صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر غضب کیا گیا اور نہ ہی بھٹکے ہوئے لوگوں کا راستہ. کل میں نے کچھ باتیں عرض کی تھیں دعا کی قبولیت کے حوالے سے. اہدنا الصراط المستقیم، اس میں دعا مانگی گئی اور ساتھ ہی ہمیں دعا مانگنے کا طریقہ بھی بتایا گیا کہ اس طریقے سے جو دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے. تو میں نے کچھ آداب ذکر کیے تھے احادیث کی روشنی میں، کون سے وہ طریقے ہیں، کون سے وہ آداب ہیں جن کو اپنایا جائے تو وہ دعا ضرور قبول ہوتی ہے. علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے لکھا ہے اپنی کتاب الداء والدواء، ان کی ایک کتاب ہے، انہوں نے لکھا ہے کہ دعا کی مثال اسلحے کی ہے. جب اسلحہ ٹھیک ہو اور چلانے والا بھی اس کو صحیح طریقے سے چلائے اور کوئی مانع اس سے، اس کی کوئی رکاوٹ موجود نہ ہو جو اس اسلحے کے اثر کو روکے. ایک تو اسلحہ خود ٹھیک ہونا چاہیے، دوسرے نمبر پر چلانے والا اس کو صحیح چلائے، اور تیسرے نمبر پر جہاں اس نے اثر کرنا ہے وہاں کوئی رکاوٹ موجود نہ ہو تو وہ ضرور اثر کرتا ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ دعا کی مثال اسلحے کی ہے. ایک تو انسان کی دعا ٹھیک ہو، دوسرا دعا مانگنے والا صحیح طریقے سے دعا مانگے، اور تیسرے نمبر پر دعا کی قبولیت میں کوئی رکاوٹ نہ ہو، کوئی ایسی چیز نہ ہو جو اس کی دعا کی قبولیت میں رکاوٹ بن رہی ہو، جس کی وجہ سے اس کی دعا قبول نہ ہو رہی ہو. تو اگر یہ تین چیزیں جمع ہو جائیں تو ضرور دعا قبول ہوتی ہے. اور یہ تو قرآن کریم میں، احادیث مبارکہ میں بکثرت یہ بات ذکر کی گئی ہے کہ دعا جب انسان مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ضرور قبول فرماتے ہیں. اس کی قبولیت کی صورتیں مختلف ہو سکتی ہیں، اس میں تاخیر ہو سکتی ہے، لیکن دعا قبول ضرور ہوتی ہے. ہم لوگ بہت جلدی دل برداشتہ ہو جاتے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے فرعون کے خلاف ایک بد دعا کی تھی، ربنا انک آتیت فرعون وملأہ زینۃ واموالا فی الحیاۃ الدنیا ربنا ليظلوا عن سبيلك ربنا اطمس على اموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الالیم. فرعون کے خلاف یہ بدعا کی تھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہ یا اللہ اس کے مال کو تباہ و برباد کر دے، اس کے دل کو سخت کر دے، اس کو ایمان کی توفیق نہ دے. اللہ تعالیٰ نے آگے سے فرمایا قال قد اجیبت دعوتکما، کہ تمہاری دعا قبول ہو گئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا تو قبول ہو گئی، لیکن ان کی اس قبولیت کا اثر 40 سال بعد ظاہر ہوا ہے.
یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ دعا مانگی تو اس کے 40 سال بعد فرعون کے ساتھ وہ کچھ ہوا ہے جو انہوں نے 40 سال پہلے مانگا تھا. تو اس لیے دعا قبول ہوتی ہے, کبھی بالکل اسی شکل میں, اسی فارم میں, اسی صورت میں قبول ہو جاتی ہے جس شکل میں مانگی گئی ہے, کبھی قبول ہو جاتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی حکمت اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ اس میں تاخیر کی جائے. چنانچہ حدیث شریف کے اندر آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, ان اللہ لیؤخر الاجابۃ من العبد لما یسمع من حسن تضرعہ, کہ اللہ تعالیٰ کبھی اپنے بندے کی دعا قبول کرنے میں تاخیر کرتے ہیں, اس کی دعا کو کچھ دیر سے قبول کرتے ہیں اس لیے کہ اللہ کو اس کا مانگنا اچھا لگتا ہے. اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہوتی ہے کہ میرا یہ بندہ مجھ سے بار بار مانگتا رہے, اور اگر اس کی دعا ابھی اسی حالت میں قبول ہو گئی تو یہ تو دوبارہ دعا ہی نہیں کرے گا. اللہ تعالیٰ اسی لیے اس کی دعا کو قبول کرنے میں تاخیر کرتے ہیں. اور اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ انسان یہ کہے کہ میری دعا قبول نہیں ہوتی. علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے اس کی بڑی اچھی مثال لکھی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی بچہ, کوئی بیٹا ماں کی نافرمانی کرے اور ماں غصے میں آ کر اس کو ڈانٹے, اس کو مارے, اس کو پیٹے اور اس کو گھر سے نکال دے, اب وہ روتا ہوا گھر سے نکل گیا, باہر روڈ پہ کھڑا ہوا ہے, رو رہا ہے رو رہا ہے رو رہا ہے, اور اب وہ دروازے پہ آ کے دستک دے رہا ہے ماں کو کہ دروازہ کھولو دروازہ کھولو, ماں دروازہ نہیں کھولتی, تو کیا اس بات سے وہ بیٹا یہ سبق لیتا ہے؟ کیا وہ بیٹا یہ سمجھتا ہے کہ بس اب تو یہ دروازہ میرے لیے بند ہو گیا لہٰذا اب کسی اور دروازے پر چلے جاؤں؟ وہ کبھی بھی ایسا نہیں کرتا, اور اگر وہ ایسا کرے گا تو غلطی کرے گا, بلکہ وہ لگا رہتا ہے لگا رہتا ہے لگا رہتا ہے, اور اس کو یہ بھی پتا ہے کہ میری ماں کے دل میں میرے لیے شفقت ہے, اور ماں جو دروازہ نہیں کھول رہی یہ اس وجہ سے نہیں کھول رہی کہ ماں نے اس کی اس بات کو قبول نہیں کیا. ماں کب یہ بات برداشت کر سکتی ہے کہ اس کا بچہ اس سے جدا ہو جائے؟ ماں نے اس کی بات کو پہلی بار میں ہی قبول کر لیا ہے, لیکن دروازہ کھولنے میں جو تاخیر ہو رہی ہے در حقیقت یہ بھی اپنے اس بچے کی اصلاح کے لیے, اپنے اس بچے کی تربیت کے لیے, اپنے اس بچے کی خیرخواہی کے لیے ہو رہی ہے. یہی معاملہ اللہ کے بندے کے ساتھ ہے, بندے کا اللہ کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے کہ بندہ اللہ سے مانگتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو کبھی کبھی تاخیر سے قبول کرتے ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو احادیث میں ذکر کیا گیا ہے جن سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو دعا کی قبولیت میں رکاوٹ بنتی ہیں. ایک چیز جو میں نے کل بھی ذکر کی تھی, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ایک شخص لمبا سفر کرتا ہے, اس کے کپڑے بھی غبار آلود ہیں, اس کے بال بھی بکھرے ہوئے ہیں, بالکل ایسی حالت میں کہ ہر دیکھنے والے کو رحم آ جاتا ہے, اور وہ اللہ سے ہاتھ اٹھا کر دعا کرتا ہے لیکن اس کا کھانا پینا اور اس کا لباس حرام کا ہے. آپ نے فرمایا ایسے شخص کی دعا قبول نہیں ہوتی. اس سے جو ہمیں بات معلوم ہوئی وہ یہ کہ جب انسان کے جسم میں حرام غذا جاتی ہے, ناحق طریقے سے غلط طریقے سے کمایا ہوا مال جب انسان کے جسم میں جاتا ہے تو پھر جو دعائیں مانگی جاتی ہیں وہ قبول نہیں ہوتی ہیں. حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ مشہور صحابی ہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو غزوہ احد کے موقع پر, چونکہ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی دفاع کا جو دفاع کر رہے تھے جو صحابہ, ان میں سے ایک حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ تھے جنگ احد میں, تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کو تیر اٹھا اٹھا کر دیتے تھے اور فرماتے تھے ارمی یا سعد فدا کا ابی و امی, کہ اے سعد تیر چلاؤ میرے ماں باپ تم پر قربان ہو. یعنی سارے صحابہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو کہا کرتے تھے کہ یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پر قربان ہو. حضرت سعد وہ صحابی ہیں جن کو حضور نے فرمایا تھا اے سعد میرے ماں باپ تم پر قربان ہو. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اتنی محبت تھی ان سے, اور ظاہر ہے کہ بہت بہادر, بہت دلیر, بہت شجاع
یہ ان کی صفت تھی. اسلام میں سب سے پہلے تیر چلانے والے صحابی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. انہوں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک مرتبہ عرض کی کہ یا رسول اللہ میرے لیے دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے مستجاب الدعوات بنا لے. میرے لیے اللہ سے یہ دعا فرمائیں کہ مجھے اللہ ایسا بنا دے کہ میں اللہ سے جب جو کچھ مانگوں اللہ اس کو قبول کر لے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو نسخہ بتایا. آپ نے فرمایا اطب مطعمک تکن مستجاب الدعوہ. آپ نے فرمایا اپنے کھانے پینے کو اپنی روزی کو حلال کر دو, پاکیزہ کر لو, اللہ تعالیٰ تمہیں مستجاب الدعوات بنا لے گا. یہ آپ نے اصول بتایا مستجاب الدعوات بننے کا. ہمارے ہاں کیا اصول ہے, ہم کس کو بزرگ سمجھتے ہیں, ہم کس کو نیک سمجھتے ہیں, یہ ہر انسان خود سمجھتا ہے کہ اس کے دل میں بزرگی کا معیار کیا ہے. تو سب سے پہلی بزرگی کی جو شرط ہے وہ تو یہ شرط ہے کہ انسان حرام سے اپنے آپ کو بچائے. اگر کوئی شخص حرام کھا رہا ہے, حرام پی رہا ہے, اس کا لباس حرام کا ہے, تو ایسے شخص کی دعا قبول نہیں ہوتی. چنانچہ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ اس کے بعد اتنی احتیاط فرمایا کرتے تھے جب حضور نے ان سے یہ کہا کہ ایک مرتبہ ان کی بکری چرنے گئی تو کسی اور کے کھیت میں چر کر آ گئی, تو ان کی عادت تھی کہ اس بکری کا دودھ پیا کرتے تھے. تو جب ان کو یہ پتا چلا کہ آج میری یہ بکری کسی اور کے کھیت میں گئی ہے, وہاں سے چر کر آئی ہے, تو مرتے دم تک آپ نے دوبارہ کبھی اس بکری کا دودھ نہیں پیا, اس وجہ سے کہ اس کے جسم میں اس کے گوشت کا وہ حصہ بن چکا ہوگا, اس نے جو چارہ کھایا ہے کہیں میرے جسم میں حرام غذا نہ چلی جائے, مرتے دم تک اس بکری کا دودھ پھر نہیں پیا. پھر اللہ تعالی نے بھی ان کو مستجاب الدعوات بنایا. چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو کوفہ کا گورنر بنایا, اور کوفہ کے لوگ ظاہر ہے کہ وہ شروع سے ہی ان کا مزاج اسی قسم کا تھا, وہ شکایت کرنا, جھوٹے الزام لگانا, یہ ان کا شروع سے وتیرہ چلا آ رہا تھا. حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں کا گورنر بنایا تو وہاں کے لوگوں نے, جو منافقین تھے, جو وہاں کو حضرت سعد رضی اللہ عنہ کو چاہتے نہیں تھے کہ یہاں پر رہیں, انہوں نے ان کے خلاف پروپیگنڈا شروع کر دیا کہ یہ بے انصافی کرتے ہیں, یہ صحیح طریقے سے مال تقسیم نہیں کرتے, یہ کرتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شکایات پہنچی تو آپ نے تحقیق کے لیے اپنا ایک قاصد کوفہ بھیجا کہ جاؤ کوفہ اور تحقیق کر کے آؤ کہ حضرت سعد کے بارے میں جو شکایات آ رہی ہیں کیا یہ صحیح ہیں یا غلط ہیں. چنانچہ وہ قاصد کوفہ گئے, ایک ایک مسجد میں جا کر اعلان کیا کہ تمہارا اپنے اس گورنر کے بارے میں کسی کی کوئی بھی شکایت ہو تو وہ مجھے بتائے تاکہ میں امیر المومنین کو پہنچاؤں. تو ساری مساجد سے ہوتے ہوئے سب نے یہی کہا کہ ہم ان سے مطمئن ہیں, یہ بہت انصاف کرتے ہیں, سب نے ہی اپنے اطمینان کا اظہار کیا. آخری مسجد کوفہ کی جب وہاں پہنچے وہ قاصد, وہاں بھی انہوں نے یہ اعلان کیا اور لوگوں کو قسم دی کہ تمہیں اللہ کی قسم ہے اس بات پر کہ اگر تمہیں کوئی شکایت ہے تو کھڑے ہو کر بتاؤ. تو مجمع میں تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک شخص آخر میں بیٹھا ہوا تھا, وہ کھڑا ہو گیا اور اس نے حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں شکایت کی, اور بڑی عجیب شکایت کی. اس نے کہا کہ جب آپ نے ہمیں اللہ کی قسم دی ہے, یعنی وہ اپنے آپ کو بڑا سچا ظاہر کرنے کے لیے کہنے لگا کہ جب آپ نے ہمیں اللہ کی قسم دی ہے تو اب ہم آپ کو سچ سچ بتاتے ہیں. اور اس پر اس نے کہا لا يعدل في العطية ولا يقسم بالسوية ولا يخرج في السرية, کہ حضرت سعد انصاف کے ساتھ انصاف کا معاملہ نہیں کرتے, بے انصافی کرتے ہیں لوگوں میں. اور دوسرے نمبر پہ کہا کہ برابری کے ساتھ لوگوں میں مال کو, ان کے حقوق کو تقسیم نہیں کرتے. اور تیسرے نمبر پر کہا کہ یہ خود جنگ میں نکلتے نہیں, اوروں کو جنگ کے لیے بھیج دیتے ہیں, خود جنگ کے لیے نکلتے نہیں. اب ظاہر ہے کہ یہ تینوں باتیں محض سراسر الزام تھی, بالکل جھوٹ تھا, بہتان تھا. اتنے بہادر صحابی کے بارے میں یہ الزام لگانا کہ یہ جہاد میں نہیں جاتے,
یہ کیسے ممکن تھا ان کے بارے میں یہ الزام لگانا کہ یہ انصاف نہیں کرتے؟ حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ سنا تو اپنے ہاتھ اٹھائے اور ہاتھ اٹھا کر کہا، اللہم ان کان عبدک ھذا قام ریاء وسمعۃ فاطل عمرہ وادم فقرہ وعرضہ للفتن، اے اللہ تیرا یہ بندہ اگر صرف ریاکاری کے لیے اور اپنے آپ کو بڑا ثابت کرنے کے لیے اس مجمع میں کھڑا ہو کر مجھ پر الزام لگا رہا ہے، یا اللہ اس کی عمر کو لمبا کر دے، اس کے فقر کو ہمیشہ اس کے اوپر مسلط رکھ اور ہمیشہ اس کو فتنوں میں مبتلا رکھ۔ انہوں نے یہ دعا کی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سعد رضی اللہ عنہ کو بلا لیا۔ وقت گزرتا گیا، تاریخ میں لکھا ہے کہ یہی شخص پھر کوفہ کی گلیوں میں بیٹھ کر بھیک مانگا کرتا تھا۔ 120 سال اس کی عمر ہو گئی اور اس کی پلکیں اور اس کی بھویں اس کی آنکھوں پر آ گئی، دیکھ نہیں سکتا تھا، اور یوں اپنی آنکھوں سے جب دیکھنا چاہتا تھا تو بڑی مشکل سے دیکھ پاتا تھا اور لوگوں سے بھیک مانگا کرتا تھا، اور 120 سال کی عمر میں بدکاری کے اندر، عورتوں کے ساتھ غلط ناجائز کاموں میں مبتلا ہوا 120 سال کی عمر میں۔ لوگوں نے اس کو کہا، تمہاری 120 سال عمر ہے، کوئی شرم کوئی حیا کرو، 120 سال کی عمر میں کوئی ایسا کام کرتا ہے جو تم کرتے ہو؟ تو وہ آگے سے کہا کرتا تھا، شیخ کبیر مفتون اصابتنی دعوت الرجل الصالح، میں وہ بوڑھا ہوں جس کو اللہ نے فتنے میں مبتلا کیا ہے اور مجھے حضرت سعد کی وہ دعا لگی ہے جس کا میں اثر بھگت رہا ہوں۔ تو حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ نے جب اپنے رزق کو پاکیزہ کیا، تو جب دعا اللہ سے مانگی، اس کا اثر اللہ نے دنیا کو دکھایا کہ اس کا اثر پھر کیسے ہوتا ہے۔ تو ایک دعا کی قبولیت کا راز یہ ہے کہ انسان کا مال پاکیزہ ہونا چاہیے۔ ہمارے معاشرے میں حرام کھانے کے حوالے سے اتنی صورتیں رائج ہو چکی ہیں کہ انسان حیران ہو جاتا ہے۔ مثلا ایک تو سود کا معاملہ ہے، سیدھا سیدھا کہ سودی معاملہ کسی سے کرتے ہیں، کسی کو 1,00,000 روپے دیے، مجھے 1.5 لاکھ دے دینا، مجھے 1,20,000 دے دینا، جیسے بعض لوگ سودی معاملات کرتے ہیں، تو بالکل سب کو ہی پتا ہے کہ یہ سود ہے۔ اسی طرح سودی بینکوں کے اندر سیونگ اکاؤنٹ کھولے جاتے ہیں، یہ بھی سود ہے۔ اس کے علاوہ ہمارے ہاں جب کوئی چیز بیچی جاتی ہے، 2 نمبر چیز ہوگی اور اس پر لیبل 1 نمبر چیز کا لگا ہوگا، تو اس کی قیمت اگر یہ 2 نمبر ہوتی، اس کی قیمت اگر مثال کے طور پر 20 روپے تھی اور 1 نمبر کی 30 روپے ہے، تو یہ 30 روپے کی بیچ دے گا حالانکہ وہ 2 نمبر چیز ہے۔ تو یہ جو 10 روپے اس نے اضافی کمائے، یہ حرام ہے، یہ ناجائز ہے۔ اسی طرح کسی کو دھوکہ دے کر غلط چیز بیچ دیتا ہے، جھوٹی قسمیں کھا کر بیچتا ہے، اسی طرح ذخیرہ اندوزی کرتا ہے، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے انسان کا اپنا مال وہ خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ اسی طرح بہت سارے لوگوں نے بہنوں کا حق دبایا ہوا ہے، بہنوں کو میراث میں حق نہیں دیتے، اچھے خاصے دیندار لوگ، اور وہی میراث جو ابا نے چھوڑی، جو والد نے چھوڑی، اس سے کاروبار بھی کر رہے ہیں، اس میں رہ بھی رہے ہیں، اس سے اپنے بچوں کو بھی رکھا ہوا ہے، ساری زندگی اس میں گزار رہے ہیں، حالانکہ اس کے اندر ان کی بہنوں کا حق ہے۔ تو جتنا حق ان کی بہنوں کا اس وراثت میں ہے، اس مال میں ہے، اور اس سے جو کمائی اس کو حاصل ہو رہی ہے، یہ ساری کمائی جو اس سے حاصل ہو رہی ہے بہنوں کے حق سے، یہ حرام ہے۔ جو اس کے مال میں شامل ہو رہی ہے وہ اس حرام خوری کا شکار ہوتا جا رہا ہے اور یہ حرام کھاتا جا رہا ہے، اس کو پتہ بھی نہیں۔ اور یہ تو بہت عام ہے ہمارے معاشرے میں، یہ چیز بہنوں کا حق دبانا۔ لوگ طرح طرح کے بہانے کرتے ہیں، طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ ان کو جہیز دے دیا تھا، یہ کر دیا تھا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ دل کے بہلانے کو غالب خیال اچھا ہے، یہ تو بڑا اچھا خیال ہے کہ جہیز اس کو دے دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا، تو جان چھڑانے والی بات ہے۔ تو بہنوں کا حق جو ان کا حق ہے، واجب ہے، لازم ہے، قرآن نے بتایا کہ یہ بہن کا حق ہے، یہ بیٹی کا حق ہے، نہیں دیتے۔ بڑے بڑے اچھے اچھے نیک لوگ، دیندار لوگ، سمجھدار لوگ، پڑھے لکھے لوگ، حق دبایا ہوا ہے۔
تو اب جب یہ حرام مال ہمارے جسم میں جائے گا تو پھر دعائیں قبول نہیں ہوں گی. اسی طرح جس طریقے سے ہمارے ہاں رشوت کا رواج ہے, بات بات پر ایک آدمی کی ڈیوٹی ہے کہ اس نے یہ کام کرنا ہے, اس کو تنخواہ اسی بات کی ملتی ہے کہ وہ یہ کام کرے گا, وہ اس کاغذ پہ سٹیمپ لگائے گا, وہ اس کاغذ کو افسر کو دے گا, جو بھی اس کی ڈیوٹی ہے. لیکن وہ آپ کو کہے گا کہ بھئی اگر اس پہ سٹیمپ لگانی ہے تو میرے کو 2000 روپے دے دو, میرے کو 3000 روپے دے دو. اب وہ آپ سے جو 2000 روپے لے رہا ہے, جو 3000 روپے وہ آپ سے لے رہا ہے الگ سے, تو یہ رشوت ہے, یہ حرام ہے, ناجائز ہے, گناہ کبیرہ ہے, نہ حق کسی کا مال کھانا ہے. یہ غذا, یہ پیسے جب اس کے پیٹ میں جائیں گے, اس سے جب وہ اپنے بچوں کے لیے کپڑے خریدے گا, اس سے جب وہ اپنے بچوں کے لیے آٹا خریدے گا, تو پھر دعائیں قبول نہیں ہوں گی. تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں حرام کھانے کی جو مختلف صورتیں ہمارے معاشرے میں رائج ہیں, یہ ان اسباب میں سے ایک سبب ہے جن کی وجہ سے دعائیں قبول نہیں ہوتی. تو اس لیے ایک تو ہر انسان اپنی زندگی پر یہ غور کرے, ہر انسان کی نوعیت, کیفیت, حالت مختلف ہو سکتی ہے کہ آیا اب اگر ایک آدمی مثلا اس کی ڈیوٹی کا ٹائم, اس کی ڈیوٹی کا کل دورانیہ 8 گھنٹے ہے اور وہ 7 گھنٹے ڈیوٹی دیتا ہے, 1 گھنٹہ بیچ میں ڈنڈی مارتا ہے, جاتا ہی نہیں ہے, دیر سے جاتا ہے یا وہاں سو جاتا ہے یا کچھ بھی کرتا ہے, 1 گھنٹہ وہ ڈیوٹی نہیں دیتا اور تنخواہ وہ 8 گھنٹے کی لے رہا ہے, تو جو 1 گھنٹے کی جو تنخواہ اس کو مل رہی ہے یہ حرام ہے. 7 گھنٹے کی تنخواہ تو اس کے لیے حلال ہے, 1 گھنٹے کی جو تنخواہ اضافی لے رہا ہے جس میں کام نہیں کر رہا یہ اس کے لیے حرام ہے. ہمارے ہاں دیکھ لیں جو مستری مزدور ہوتے ہیں, جو کام کرنے والے ہوتے ہیں, جب تک ٹھیکیدار سر پہ کھڑا ہے, جب تک مالک مکان سر پہ کھڑا ہے وہ کام کرتے رہیں گے, جب مالک مکان نہیں ہوگا وہ بیٹھ جائیں گے, چائے پئیں گے, گپے لگائیں گے, سگریٹ پئیں گے. تو اب جتنی اس نے اس میں کوتاہی کی ہے اتنی آمدنی اس کی حرام ہو گئی, جتنا وقت اس نے ضائع کیا ہے اتنی آمدنی اس کی حرام ہو گئی. اب جب اس کی آمدنی میں حرام کا حصہ شامل ہوا تو اس کا اثر انسان کی جہاں اور بہت ساری چیزوں پہ پڑتا ہے, وہاں اس کا اثر اس پر بھی پڑتا ہے کہ پھر دعائیں قبول نہیں ہوتی. تو کاروبار کے اندر بہت سارے لوگ جو سرکاری نوکریاں کرتے ہیں, بہت سارے لوگ تو سرکاری نوکری لیتے ہی اس لیے کہ وہاں جانا نہیں پڑتا, سرکاری نوکری کی تنخواہ بھی آ رہی ہے, ساتھ ساتھ دوسری جاب بھی اپنے لیے تلاش کر لی, دوسرا کام بھی کر لیا اور وہ کام بھی کر رہے ہیں اور سرکاری تنخواہ اس کے ساتھ الگ آ رہی ہے, اور پھر کہتے ہیں یار ملک میں بہت کرپشن ہے, بہت زیادہ جو ہے نا دھوکہ ہے, بہت زیادہ فراڈ ہے. اپنا حصہ کوئی اپنی طرف سے کوئی کمی چھوڑی نہیں ہے اس نے, ملک کو برباد کر, اس کے تو بس میں یہی تھا نا, اس کے تو بس میں یہی تھا, اس کے بس میں تو یہ نہیں ہے کہ پاکستان کا خزانہ ہڑپ کر لے, اس کے بس میں یہ تھا کہ اپنی ڈیوٹی پر نہ جائے, یا اس کے بس میں یہ تھا کہ 1 گھنٹہ بیچ میں غائب ہو جائے, 2 گھنٹے غائب ہو جائے, وہ تو کر رہا ہے. تو 2 گھنٹے میں غائب ہو جاؤں, 3 گھنٹے وہ غائب ہو جائے, 4 گھنٹے فلاں غائب ہو جائے, تو ملک کا تو کام ہو گیا نا. وہ آتا ہے نا کہ ایک بادشاہ نے کسی کو کہا تھا کہ کچھ مہمان آ رہے ہیں کسی کام کے لیے, اس نے کہا کہ یہ ایک ٹینک ہے, سارے علاقے کے لوگوں کو کہا کہ سارے ایک ایک مٹکا دودھ بھر کر رات کو اس ٹینک میں ڈال دینا, صبح ہم نے مہمانوں کو ان کا اکرام کرنا ہے, ان کے لیے کچھ کھانے پینے کا انتظام کرنا ہے, تو سارے شہر کے لوگ, ساری بستی کے لوگ ایک ایک مٹکا دودھ اس کے اندر ڈال دیں. تو ہر ایک نے کہا کہ یار سارے تو دودھ ڈال رہے ہیں, میں ایک مٹکا پانی ڈال دیتا ہوں, میرے پانی ڈالنے سے اتنے بڑے ٹینک کو کیا اثر پڑتا ہے. تو سب نے یہ کہا کہ ایک مٹکا میں پانی ڈال دیتا ہوں, اس نے کہا ایک مٹکا میں پانی ڈال دیتا ہوں, ایک مٹکا میں پانی ڈال دیتا ہوں. صبح جب بادشاہ نے اسے ڈھکن اٹھایا تو اس میں ایک قطرہ بھی دودھ کا نہیں تھا, اور الزام ہر ایک دوسرے کو دیتا رہا کہ اس نے کیوں پانی ڈالا, اس نے کیوں پانی ڈالا, میرا تو ایک مٹکا تھا, میں نے تو صرف ایک مٹکا ڈالا, اس نے کیوں ڈالا. ہمارے ہاں یہی صورت ہے, یہی کیفیت ہے. تو اس سے ہمارے ہاں جو معاشرتی برائیاں جنم لیتی ہیں, جو ملک کو نقصان ہوتا ہے, جو معاشرے کو نقصان ہوتا ہے, جو بچوں کی تربیت اس سے متاثر ہوتی ہے, یہ تو بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن انہی میں سے ایک چیز یہ کہ پھر دعائیں قبول نہیں ہوتی.
اس لیے اپنی روزی کو، اپنے رزق کو پاکیزہ کرنا یہ شریعت کا اولین تقاضا ہے اور دعا کی قبولیت کا ایک اہم سبب ہے۔ اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اور جو سبب بتایا جس کی وجہ سے دعا قبول نہیں ہوتی، آپ نے فرمایا، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، یستجاب لأحدکم ما لم یعجل یقول دعوت فلم ار یستجب لی فیترک الدعاء۔ آپ نے فرمایا، تم لوگوں کی دعائیں قبول کی جاتی ہیں جب تک کہ دعا مانگنے والا جلدی نہ کرے۔ صحابہ نے پوچھا جلدی کا کیا مطلب؟ آپ نے فرمایا، جلدی کا یہ مطلب ہے کہ وہ یہ کہے دعوت فلم ار یستجب لی، کہ میں دعا مانگتا ہوں لیکن قبول نہیں ہوتی۔ آپ نے فرمایا، ایسے شخص کی دعا بھی قبول نہیں ہوتی۔ یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے۔ اب ہم ذرا اپنی زندگی پر غور کریں کہ یہ شکوہ ہماری زبانوں پر کتنا عام ہے، یہ شکوہ ہماری زبانوں پر کتنا عام ہے کہ میری دعا قبول نہیں ہوتی۔ تو جب یہ شکوہ عام ہے تو آپ نے فرمایا کہ جو شخص یہ شکوہ اللہ سے کرتا رہے ایسے شخص کی بھی دعا قبول نہیں ہوتی۔ تو پہلی بات تو ہم اس پر غور کریں کہ آیا میں نے دعا مانگی بھی ہے یا نہیں، یا دعا پڑی ہے یا دعا مانگی ہے۔ اگر دعا مانگی ہے تو حکم یہ ہے کہ مانگتے رہو۔ دعا مانگنا خود ایک عبادت ہے، دعا مانگنا خود ایک عبادت ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے الدعاء هو العبادة، دعا ہی عبادت ہے۔ ایک حدیث میں آپ نے فرمایا الدعاء مخ العبادة، دعا عبادت کا مغز ہے۔ جب اللہ نے فرما دیا کہ قبول ہونی ہے تو قبول ہوگی، اور مستقل مزاجی کے ساتھ انسان اللہ تعالی سے دعا مانگتا رہے۔ اسی طرح دعا کی قبولیت کے اسباب میں سے ایک ہے، حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا تعرف الی اللہ فی الرخاء یعرفک فی الشدہ۔ اچھی حالت میں، خوشحالی کی حالت میں، فراوانی کی حالت میں اللہ کو پکارا کرو، اللہ تنگ دستی کی حالت میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرے گا۔ تو ہم جب حاجت ہوتی ہے، اس پر میں نے کل بھی تفصیل سے بات کی تھی، جب حاجت ہوتی ہے تو ہم اللہ سے مانگتے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ کوئی نعمت دے دیں، کوئی فراوانی عطا کر دیں، خوشحالی دے دیں، مال اولاد عطا کر دیں، تو ہم اللہ کو بھول جاتے ہیں۔ ہماری تو خوشیاں گناہوں سے بھری ہوئی ہوتی ہیں۔ ہماری شادی کی محفلیں، ہمارے عقیقے کی محفلیں، ہماری بارات اور جو بھی ہماری عید، یہ ساری چیزیں تو ہم نے گناہوں سے بھر دی ہیں۔ تو خوشی کا ہر لمحہ تو ہم نے گناہوں سے بھر دیا، اور پریشانی کی حالت میں پھر اللہ سے دعا مانگتے ہیں۔ اچھی باتیں مانگنی چاہیے، لیکن جو انسان اللہ سے خوشی کی حالت میں دوستی لگاتا ہے تو پھر پریشانی اور تنگ دستی کی حالت میں وہ پریشان نہیں ہوتا۔ اسی طرح حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ بھی ایک سبب بیان فرمایا والذی نفسی بیدہ، آپ نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، لتأمرن بالمعروف ولتنہون عن المنکر، کہ تم ضرور بالضرور امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کرتے رہو، او لیوشکن اللہ ان یبعث علیکم عقابا، ورنہ قریب ہے کہ اللہ تم پر اپنا ایسا عذاب نازل کر دے، ثم تدعونه فلا يستجاب لكم، کہ پھر تم اللہ سے دعائیں مانگو گے اور تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ گویا امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کا چھوڑ دینا ایسا گناہ ہے جس کی وجہ سے دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ امر بالمعروف کا مطلب ہوتا ہے کسی کو نیکی کی بات بتانا، کسی کو کوئی اچھائی کی بات بتانا، کسی کو کہہ دینا بھائی نماز پڑھ لو، کسی کو کہہ دینا والدین کی فرما برداری کرو، اپنے بڑوں کا احترام کرو، پڑوسیوں کا خیال کرو، حلال رزق کھاؤ، یہ امر بالمعروف ہے۔ نہیں عن المنکر کا مطلب کسی کو کسی گناہ سے روکنا، کہ بھائی اس گناہ میں مبتلا ہو، گانے سنتے ہو گانے نہیں سنا کرو، فلمیں دیکھتے ہو فلمیں نہیں دیکھا کرو، والدین کی نافرمانی کرتے ہو والدین کی نافرمانی مت کیا کرو، لوگوں کو ستاتے ہو لوگوں کو تنگ کرتے ہو لوگوں کو مت ستایا کرو، اس کو کہا جاتا ہے نہیں عن المنکر۔ یہی جو ہمارے تبلیغی حضرات جو کرتے ہیں، یہی امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر ہے۔ تو گویا اس حدیث کی روشنی میں یہ کام ہماری دعاؤں کی قبولیت کا ایک سبب ہے،
جس قوم میں یہ کام کرنے والے لوگ موجود نہیں ہوتے اس قوم کی دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ یہ ترمذی شریف کی روایت ہے، اس میں آپ نے فرمایا کہ تم ضرور بھی ضرور یہ کام کرو گے، ورنہ قریب ہے کہ اللہ تم پر ایسا عذاب نازل کر دے کہ تم دعا مانگو گے تو دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ اس لیے اس میں بھی اپنا حصہ شامل کرنا چاہیے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے اس شعبے میں بھی ہر انسان اپنی بساط کے مطابق، اپنی مصروفیات کو دیکھتے ہوئے، اپنی زندگی کو دیکھتے ہوئے کچھ حصہ ضرور شامل کرے۔ اس کا یہ عمل اس کی دعا کی قبولیت کا سبب بنے گا، اس کا یہ عمل اس کی دعا کی قبولیت کا ذریعہ بنے گا۔ اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اللہ لا یستجیب من قلب غافل لاہن، کہ اللہ تعالی غفلت سے مانگی گئی دعا کو قبول نہیں فرماتے۔ یہ بھی میں نے کل عرض کر دیا تھا کہ جب دل متوجہ نہ ہو دعا کے وقت، صرف زبان سے الفاظ نکالے جائیں، دل کا پتہ نہیں کہ دل سے یہ مانگ رہا ہے یا بس اس کے ہاتھ اٹھے ہوئے زبان پہ الفاظ آئے جا رہے ہیں، اس کو کچھ نہیں پتہ کیا مانگ رہا ہوں کیا نہیں مانگ رہا، تو ایسی دعائیں بھی آپ نے فرمایا قبول نہیں ہوتی۔ اسی طرح آپ نے فرمایا لا یزال یستجاب لعبد ما لم یدعو بإثم او قطیعۃ رحم، کہ تمہاری دعائیں قبول ہوتی ہیں جب تک کہ گناہ کی دعا نہ مانگو، جب تک کہ قطع رحمی کی دعا نہ مانگو، گناہ کے لیے مانگی گئی دعا قبول نہیں ہوتی۔ ایک آدمی حرام کھاتا ہے، سود کھاتا ہے، اور وہ اللہ سے یہ دعا مانگے کہ یا اللہ اس میں مجھے اضافہ عطا فرما دے، اس میں بڑھوتری عطا کر دے کہ یہ مال زیادہ ہو جائے، تو یہ تو گناہ کی دعا ہے، گناہ کی دعا کو اللہ قبول نہیں کرتے۔ اسی طرح قطع رحمی کی دعا کسی بھائی کے ساتھ، چچا کے ساتھ، ماموں کے ساتھ، کسی رشتہ دار کے ساتھ اختلاف ہو گیا تو یہ دعا کرے اپنے کسی رشتہ دار کے خلاف بد دعا کرے، یا یہ دعا کرے کہ میں اس کا چہرہ نہ دیکھوں، یا اس کو یہ ہو جائے یا اس کو وہ ہو جائے، آپ نے فرمایا ایسی دعائیں بھی اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتے۔ تو ایک طرف وہ اسباب ہیں جو کل ذکر کیے گئے جن کی وجہ سے دعائیں قبول ہوتی ہیں، اور آج جو اسباب ذکر کیے گئے یہ وہ چیزیں ہیں جو دعا کی قبولیت میں رکاوٹ بنتی ہیں۔ تو اگر ان رکاوٹوں کو ہم ہٹا دیں، جو میں نے شروع میں بات عرض کی کہ دعا کی مثال اسلحے کی ہے، اسلحہ اس وقت اثر کرے گا جب رکاوٹ نہیں ہوگی۔ یہ رکاوٹیں حرام غذا، حرام کھانا، حرام لباس، یہ رکاوٹ ہے۔ غفلت سے دعا مانگنا یہ رکاوٹ ہے۔ امر بالمعروف نہیں عن المنکر کو چھوڑ دینا یہ رکاوٹ ہے۔ دعا کی قبولیت میں جلدی مچانا یہ رکاوٹ ہے۔ ان رکاوٹوں کو ہم ہٹا دیں اور جو اسباب دعا کی قبولیت کے ہیں ان کو اختیار کر لیں تو ضرور اللہ تعالیٰ دعاؤں کو قبول فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کو پالنے والا ہے، الرحمن الرحیم جو سب پر مہربان ہے، نہایت رحم کرنے والا ہے، مالک یوم الدین بدلے کے دن کا مالک ہے، ایاک نعبد ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت عطا فرما، صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر غضب کیا گیا اور نہ ہی بھٹکے ہوئے لوگوں کا راستہ۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد وآلہ وأصحابہ اجمعین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار۔ یا اللہ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہم سب کی خطاؤں سے درگزر فرما، یا اللہ ہمیں ہر قسم کے حرام کے لقمے سے ہماری حفاظت فرما، ہمارے جسموں کو حلال غذا اور حلال رزق مہیا فرما، ہر قسم کے حرام کاموں سے یا اللہ بچنے کی توفیق عطا فرما، حلال روزی واسع اور کشادہ یا اللہ ہم سب کو عطا فرما،
رزق و روزی کے حلال اور جائز اور پاکیزہ اسباب یا اللہ ہمارے لیے وافر مقدار میں عطا فرما۔ یا اللہ قرآن کریم سے حقیقی تعلق اور حقیقی تعلق نصیب فرما، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سچی محبت نصیب فرما، دین کی صحیح سمجھ عطا فرما۔ یا اللہ ہماری تمام حاجات کو غیب کے خزانوں سے پورا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین، آمین برحمتہ۔